يا إلهي رغب فرما مصطفى کے واسطے يا إلهي رغب فرما مصطفى کے واسطے يا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے يا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر شگے مشکل کشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے صادق الاسلام غضب راضی اور رضا کے واسطے قادری کر قادری رکھ قادری رتنما کے واسطے نائب غوث سنبرا احمد رضا خان قادری نائب غوث سنبرا احمد رضا خان قادری نائب غوث سنبرا احمد رضا خان قادری نائب احمد رضا خان قادری دین حق کے رہنما احمد رضا خان قادری دین حق کے رہنما احمد رضا خان قادری بول بالا ہے تیرا احمد رضا خان قادری بول بالا ہے تیرا احمد رضا خان قادری مرتبہ اعلی تیرا احمد رضا خان قادری مرتبہ اعلی تیرا احمد رضا خان قادری سامنا تیرا کرے کوئی بھلا کس کی مجال سامنا تیرا کرے کوئی بھلا کس کی مجال تجھ پہ ہے فضل خدا احمد رضا خان قادری تجھ پہ ہے فضل خدا احمد رضا خان قادری تجھ پہ ہے فضل خدا احمد رضا خان قادری دین حق کے سرکشوں سرنگوں تو نے کیا دین حق کے سرکشوں سرنگوں تو نے کیا تو ہے وہ شیر خدا احمد رضا خان قادری تو ہے وہ شیر خدا احمد رضا خان قادری سر خمیدہ ہو گئے کفار ناہنچار کے سر خمیدہ ہو گئے کفار ناہنچار کے وہ اٹھا خامہ تیرا احمد رضا خان قادری وہ اٹھا خامہ تیرا احمد رضا خان قادری جلوہ پر نور سے تیرے ہوئے روشن قلوب جلوہ پر نور سے تیرے ہوئے روشن
قلوب نائب بدر الدجا احمد رضا خان قادری نائب بدر الدجا احمد رضا خان قادری جانشین بو حنیفہ اگن سنت پر رگے جانشین بو حنیفہ اگن سنت پر رگے سایہ افگر دائبا احمد رضا خان قادری سایا افغان دائما احمد رضا خان قادری آ گیا سورج سروں پر غافل و ہوشیار ہو آ گیا سورج سروں پر غافل و ہوشیار ہو دے رہا گیا احمد رضا خان قادری دے رہا گیا یہ ندا احمد رضا خان قادری عبد عبد مصطفیٰ پر رکھ عنایت کی نظر عبد عبد مصطفیٰ پر رکھ عنایت کی نظر عبد عبد المصطفیٰ پر رکھ عنایت کی نظر عبد عبد المصطفیٰ پر رکھ عنایت کی نظر عبد عبد المصطفیٰ پر رکھ عنایت کی نظر میرے عبد المصطفیٰ میرے عبد المصطفیٰ احمد رضا خان قادری میرے عبد المصطفیٰ احمد رضا خان قادری کیا ہے میٹھی نیند آئے تیرے قدموں پر اگر کیا ہی میٹھی نیند آئے تیرے قدموں پر اگر ہو میرا لاشا پڑا احمد رضا خان قادری ہو میرا لاشا پڑا احمد رضا خان قادری توڑتا ہو دم سنگری جاریوں کے سامنے توڑتا ہو دم سنگری جاریوں کے سامنے قادری رضوی تیرا احمد رضا خان قادری قادری رضوی تیرا احمد رضا خان قادری نائب غوث البرا احمد رضا خان قادری دین حق کے رہنما احمد رضا خان